सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल दर्स कुरान को और बेल आइकन को प्रेस करिए हर नए वीडियो को पाने के लिए और हमारे पेज को लाइक करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमें आप हज़रात से उम्मीद है कि आप हज़रात ने अल्हम्दुलिल्लाह पहले जो हमने सबक पढ़ाया था वो सबक याद कर लिया होगा। यानी वो वक्फ़ा का कायदा था कि रुकने की हालत में आखिरी हर्फ पर क्या पढ़ेंगे, रुकने की हालत में आखिरी हर्फ पर क्या पढ़ेंगे। तो हमने बता दिया था ज़बर ज़ेर पेश दो ज़ेर दो पेश खड़ी ज़ेर उल्टा पेश, अगर आखिरी हर्फ पर हो और उस हर्फ पर रुकना हो तो रुकने की हालत में जज़्म पढ़ेंगे। और दूसरा कायदा जो था आप हज़रत उसको जानते होंगे, मैंने पहले भी बता दिया था कि दो ज़बर रुकने की हालत में अलिफ मद्दा बन जाएगा और खड़ा ज़बर रुकने की हालत में खड़ा ज़बर ही रहेगा। और खड़ा ज़बर के साथ में लिखा था अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा वावेलिन या एलिन, ये भी रुकने की हालत में वही रहेगा। यानी वाव मद्दा की जगह पर वाव मद्दा ही, अलिफ मद्दा की जगह अलिफ मद्दा, या मद्दा की जगह पर या मद्दा, वावेलिन की जगह पर वावेलिन और याएलिन की जगह पर याएलिन। जिस तरह के खड़ा ज़बर रुकने की हालत में खड़ा ज़बर ही रहता है वैसा ही नीचे वाला भी रुकने की हालत में वही चीज़ रहेगा, बदलेगा नहीं। सिर्फ दो ज़बर को याद करने की और समझने की ज़रूरत है कि दो ज़बर रुकने की हालत में अलिफ मद्दा बन जाएगा। आप माशाल्लाह समझ गए होंगे, इसके ज़रिए से आपको मालूम हो जाएगा। आप मेरे साथ साथ पढ़ लीजिएगा, आज ये पूरा सफ़ा हमको पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा अगना मा अगना, ये है रुकने की हालत में खड़ा ज़बर ही रहेगा। इदा यग़शा, रुकने की हालत में खड़ा ज़बर ही रहेगा। इदा सल्ला कान तव्वाबन, कान तव्वाबन, यहाँ पे बन है, दो ज़बर है, लेकिन ये दो ज़बर रुकने की हालत में अलिफ मद्दा बन जाएगा। वो कैसे बनेगा? इस तरह, कान तव्वाबा, कान तव्वाबा। यहाँ पर दो ज़बर था लेकिन हमको यहाँ पर अगर रुकना है तो इस तरह पढ़ेंगे। कुरान शरीफ में इस तरह लिखा हुआ रहेगा लेकिन हमको पढ़ना इस तरह है, इसलिए कि दो ज़बर की तनवीन रुकने की हालत में अलिफ मद्दा से बदल जाएगी। यहाँ पे लिखा है शहीदन, कुरान शरीफ में भी आएगा शहीदन, लेकिन यहाँ पे रुकने की हालत में दो ज़बर अलिफ मद्दा हो जाएगा। शहीदा, शहीदा। दक्कन दक्का, यहाँ पे इस तरह पढ़ेंगे। लिखा हुआ किस तरह है? दक्कन दक्कन, इस तरह लिखा हुआ है, लेकिन रुकने की हालत में दक्कन दक्का, दो ज़बर की तनवीन रुकने की हालत में अलिफ मद्दा बन जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि खड़ा ज़बर रुकने की हालत में खड़ा ज़बर ही रहेगा और दो ज़बर रुकने की हालत में अलिफ मद्दा बन जाएगा। अभी आगे हमको जो पढ़ना है हुरूफ़ मद्दा, यानी अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा, ये वक्फ़ की हालत में क्या होगा तो उसमें भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जिस तरह के खड़ा ज़बर में कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा था, इसी तरह वाव मद्दा अलिफ मद्दा और या मद्दा पर रुकने की हालत में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो जैसा था वैसा ही रहेगा। औ हा लहा, औ हा लहा, यहाँ पे सेम रहेगा। बना हा फी जी दिहा, वमा नक़मू, यहाँ पर भी वाव मद्दा है, रुकने की हालत में वाव मद्दा ही रहेगा। वमा नक़मू इन्नल्लज़ीना आमनू, इन्नल्लज़ीना आमनू, वाव मद्दा रुकने की हालत में वाव मद्दा ही रहेगा। तजरी, तजरी, आप देख रहे होंगे यहाँ पर तजरी तजरी दो मरतबा है, वमा नक़मू दो मरतबा है, इसी तरह औ हा लहा दो मरतबा है। तो कुरान शरीफ में बताना चाह रहे हैं कि कुरान शरीफ में इस तरह आएगा और पढ़ा भी इसी तरह जाएगा, यानी दोनों सेम ही रहेगा। तजरी, ये या मद्दा है, रुकने की हालत में या मद्दा ही रहेगा। तजरी या बनी, या मद्दा रुकने की हालत में या मद्दा ही रहेगा। और तल्लदी, अगर लदी पर रुकना है, हमको वक्फ़ करना है, ठहरना है, तो रुकने की हालत में या मद्दा को या मद्दा ही पढ़ेंगे। और तल्लदी, ये हो गया हुरूफ़ मद्दा। अभी आगे है हुरूफ़ लिन, यानी वावेलिन और याएलिन। ये भी पढ़ते वक्त रुकने की हालत में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। इसको भी अगर रुकना है वावेलिन पर याएलिन पर
تو رکنے کی حالت میں واولین واولین اور یائلین یائلین ہی رہے گا. وتواصوا یہاں پہ لکھا ہے وتواصوا، اگر رکنا ہے تو بھی وتواصوا. اہتدوا رکنا ہے تو بھی اہتدوا. الذین طغوا رکیں گے تو بھی الذین طغوا. لم یلد لم یلد لم یلد رکنے کی حالت میں یہی رہے گا. فذکر فذکر علیہم، یہاں پر ایک چیز زیادہ ہے، وہ کیا ہے؟ اور اوپر بتایا گیا وہ واولین بتایا گیا. اور جب ہمارا یہ قاعدہ شروع ہوا تھا تب ہم نے پڑھا تھا کہ جزم والے حرف کو پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. تو جہاں پر آخری حرف پر جزم ہو تو بھی اسی حالت میں جزم ہی پڑھیں گے، اس کو بھی بدلنا نہیں ہے. ایک قاعدے کا اضافہ ہے کہ آخری حرف پر اگر جزم ہے تو جزم والے حرف کو جزم ہی پڑھیں گے، اس کو کوئی بدل کر نہیں پڑھیں گے. تو ایک جیسے قاعدے کیا ہے کہ رکنے کی حالت میں وہی چیز رہے گی. تو ایک ہے کھڑا زبر، کھڑا زبر رکنے کی حالت میں کھڑا زبر رہے گا. واو مدہ الف مدہ یا مدہ رکنے کی حالت میں وہی رہے گا. واولین یائلین رکنے کی حالت میں وہی رہے گا. جزم والا حرف ہو لاسٹ میں اخیر میں تو رکنے کی حالت میں جزم والا حرف ہی رہے گا. آگے جو بہت اہم قاعدہ ہے اس کو یاد کرنا سمجھنا بہت ضروری ہے. گولتا، گولتا کس کو کہتے ہیں؟ یہ ہے گولتا. گولتا الگ الگ شکلوں کی گولتا آتی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں پر میں نے 4 شکلیں لکھی ہے تاکہ یہ الگ الگ شکلوں کی جو تا ہے ان ساری تا کو گولتا کہتے ہیں. ایک آتی ہے لمبی تا، تو یہ جو قاعدہ ہے وہ لمبی تا کا نہیں ہے، وہ گولتا کا ہے. گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بن جائے گی. گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بن جائے گی. اگر گولتا پر رکنا ہے تو گولتا کو پر رکنے کی وجہ سے آخری حرف پر جزم والی ہا پڑے گی ہم اس کو. یہاں پر بھی اوپر قاعدہ لکھا ہوا ہے. گولتا وقف کی حالت میں سکون والی ہا بن جاتی ہے، یعنی جزم والی ہا بن جاتی ہے چاہے کوئی بھی حرکت ہو. لمبی تا تا ہی رہے گی، لمبی تا تا ہی رہے گی. تو گولتا چاہے کوئی بھی حرکت ہو یا نہ ہو، اس کے اوپر زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، جزم ہو، کچھ بھی حرکت ہو، گولتا کو رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بنا دیں گے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے. اور لمبی تا جو ہے وہ لمبی تا ہی رہے گی. یعنی لمبی تا کا جو قاعدہ ہے وہ اوپر جو قاعدہ تھا اسی کے مطابق اس میں چلنا پڑے گا. من قوت قرآن شریف کے اندر اس طرح لکھا ہوا ہوگا، لیکن اگر ہم کو تا پر رکنا ہے تو پڑھیں گے من قوہ. من قوہ یہاں پر ہم نے جزم والی ہا بنا دیا، اس تا کو ہم نے گولتا کو جزم والی ہا بنا دیا. لمزتن یہاں پہ لکھا ہوا لمزتن ہے لیکن پڑھنا ہم کو ہے لمزہ، اس لیے کہ اگر رکنا ہے یہاں پر آیت ہے ہم کو رکنا ہے، رکنے کی ضرورت پڑے گی تو اس گولتا کو ہم جزم والی ہا بنا دیں گے، چاہے اوپر نیچے 2 زیر ہے اس کو نہیں دیکھیں گے. مثقال ذرۃ اس تا کو بھی رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بنا دیں گے. انعمت انعمت پڑھنے کی حالت میں انعمت رکنا ہے ہم کو یہاں پر تو انعمت ہوگا. یہاں پر یہ تا لمبی تا جزم والی ہا نہیں بنے گی، یہ تو وہی رہے گی. اس کے اندر وہی قاعدہ ہوگا جو ہم نے کل پڑھا تھا. زبر زیر پیش 2 زیر 2 پیش کھڑی زیر الٹا پیش رکنے کی حالت میں جزم بن جائے گا. تو یہاں پر زبر ہے، زبر کا قاعدہ ہے کہ رکنے کی حالت میں زبر جزم بن جائے گا. تو اسی اعتبار سے ہم پڑھیں گے انعمت انعمت. لہم جنات لیکن رکنے کی حالت میں لہم جنات لہم جنات یہ لمبی تا ہے، 2 پیش رکنے کی حالت میں جزم بن جاتا ہے تو وہی قاعدہ اس کے ساتھ بھی ہوگا. صرف یہ جو قاعدہ اہم ہے سمجھنا ضروری ہے وہ گولتا والا قاعدہ ہے. نار حامیۃ یہ لکھا ہوا تن ہے لیکن ہم پڑھیں گے نار حامیہ. اگر ہم کو یہاں پر رکنا ہے تو پڑھیں گے نار حامیہ، اس لیے کہ گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بن جائے گی. اگر آپ نے یہ سارے قاعدے سیکھ لیے ہیں رکنے کی حالت میں آخری حرف پر کیا پڑھیں گے تو بہت ہی اچھا ہے ماشاءاللہ، آپ کو آگے پڑھنے میں بہت مدد ہوگی. یہ آپ کا قاعدہ ختم ہو گیا. آگے بس جو ہے 2 صفحہ باقی ہے، یہ سارا 2 صفحہ مشق کا ہے. یعنی ہم نے جو شروع میں پڑھا تھا ان ساری باتوں کی مشق ان 2 صفحے کے اندر آئے گی. اس سے ہم کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم نے قاعدہ برابر سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا. اگر سمجھا ہوگا
تو یہاں پر آپ کو پڑھنے میں بہت ہی آسانی ہوگی. اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا اما پارا شروع ہو جائے گا. بس آج کے لیے اتنا ہی سبق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن کے پاروں کو تم اس کو جلاؤ گے، ہم اس کو جلا دیں گے. تم اس کو جلاؤ گے، ہم اس کو جلا دیں گے.